السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ فرینڈز آپ سب کیسے ہوں گے دیکھا آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے تو فرینڈز آج ہمارے پاس جو ہے کہ کرنکو ہے تو اوریجنل ہے فل اوریجنل آپ اس کی سب اسپیسیفکیشن کے بارے میں انشاءاللہ بتاؤں گا کہ اس میں کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں اوریجنل میں اور لوکل میڈ میں تو اس کی انشاءاللہ ٹیسٹ فائر بھی کریں گے ہمارے ساتھ 15 بلٹس ہے اس کے اوپر انشاءاللہ ٹیسٹ فائر بھی کریں گے تو سب سے پہلے میں آپ کو اس کا ڈیمو دکھاتا ہوں فنیشنگ دکھاتا ہوں اس کے بعد پھر اس کے اوپر کچھ باتیں کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر ٹیسٹ فائر بھی کرتے ہیں تو فرینڈ آپ نے ڈیمو دیکھ لیا ابھی چند بات اس کے اوپر کر دیتے ہیں اس کے بعد پھر ٹیسٹ فائر کرتے ہیں تو دوستو ہمارے پاس یہ فل اوریجنل گن ہے آپ نے دیکھ لیا اور اس کی جو کیلیبر ہے وہ 7.62x39 ہے AK-47 کی کارٹیجز ہے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں ایک منٹ یہ رہے اس کی کارٹیجز یہ چائنا نورینکو کارٹیجز ہے اور یہ رشین کارٹیجز ہے اور اس کا یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا یہ سسٹم بھی ہے جو یہ 150 میٹر تک یہ کام کرتا ہے اس سے آگے پھر یہ والا جو ہوتا ہے اس کے 150 سے آگے 200-250-300-350 میٹر تک یہ کام کرتا ہے یہ اس طرح پلٹتا ہے آپ نے دیکھا ہوگا اور یہ چھوٹا ہوتا ہے بہت ہی زبردست ہوتا ہے اس کا مزل ہے مزل کے علاوہ یہ فلیم بھی کرتا ہے اور اس کی تقریباً کچھ فائر میں مزل کے ساتھ کروں گا اور اس کا مزل اگر اور مزل کے علاوہ اس کا کچھ خطرہ سا بھی ہوتا ہے اور یہ آپ نے دیکھ لیا اس کے 230-230 کے میگزین ہے یہ اس کا فولڈنگ بٹ ہے یہ اس طرح بند ہو جاتا ہے اور یہ بالکل پسٹل بن جاتا ہے اس کے علاوہ تو یہ دوسرا دوست اس کے اوپر کچھ بات کرے گا تو سب سے پہلے میں آپ اس کا اوپننگ کور کو تھوڑا سا کھول لوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ اندر سے کیسا ہے گن تو یہ آپ دیکھ لیں سب پرزے کے اوپر اس کے اوپر ہر پرزے کے اوپر اس کا جو ہے سیریل نمبر لکھا ہوا ہے تو یہ آپ دیکھ لیں اس کے اندر یہ بولٹ گروپ کے اوپر بھی لکھا ہوا ہے یہ سب آپ دیکھ سکتے ہیں تو چلو دوستو یہ اس کی ریویو تھی تو چلو اس کا فائر بھی کر دیتے ہیں اور اس کا ایک دوسرا بات یہ کہ اس کا یہ فولڈنگ یہ ٹب یہ اوپر جو اپنے کور ہوتا ہے یہ اس سے ریموو نہیں ہوتا یہ اس کی زبردست بات ہے اور اس کا سلنگ بھی ماشاءاللہ بالکل نیو برانڈ ہے تو آپ اس کی کنڈیشن بھی دیکھ سکتے ہیں اس سے پہلے آپ نے اس کی نہیں دیو کی ہوگی اس طرح کی ریویو کیونکہ یہ بہت ہی کم نایاب ہے یہ چیزیں اور اس کی پرائس کے حوالے سے بات کیجیے تو اس کی پرائس تقریباً آج کل پاکستان میں تقریباً 6 لاکھ سے لے کر تقریباً اس کی پرائس 6 لاکھ سے لے کر تک جاؤ تقریباً 9 لاکھ تک اس کی پرائس ہے تو ماشاءاللہ یہ بہت ہی زبردست چیز ہے ایک دوست کے پاس تھی میں نے کہا چلو یار دوستوں کے ساتھ شیئر کروں اس کے اوپر ایک ویڈیو بنائیں تو چلو اور اگر پاکستان میں اس کی پرائس کی بجائے درہ میڈ میں تو اس کی کنڈیشن اگر آپ لینا چاہتے ہیں تقریباً 3-3.5 لاکھ میں آپ کو مل جائے اگر آپ پشاور میں بنانا چاہتے ہیں درہ میڈ لوکل میڈ بنانا چاہتے ہیں تو اس کی تقریباً 22-23 ہزار سے لے کر اوپر جا کر 1.5 لاکھ تک آپ بنا سکتے ہیں اس کے ساتھ یہ ہوگا کہ آپ کے ساتھ اس میں انگلش جو بیرل وہ بھی لگ جائے گا اور اس کے علاوہ جو بولٹ گروپ ہے وہ بھی انگلش لگ جائے گا تو اس لیے اس کی پرائز جو ہے بڑھ جائے گی تو چلیے آپ کا ٹائم ویسٹ نہیں کرتے تو چند فائر کرتے ہیں ہمارے ساتھ کارٹیجز 15 کارٹیجز ہیں تو اس کے اوپر فائر کرتے ہیں اس کی ساؤنڈ کوالٹی بھی چیک کرتے ہیں اور اس کا ریکوائل چیک کرتے ہیں تو چلیے بنا ٹائم ویسٹ کے ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں تو چلیے ہم پانی میں کچھ کارٹیج سنگل پہ ٹرائی کر کے اس کے بعد برش پہ ٹرائی کر کے دیکھ لیتے ہیں تو آپ دیکھ لیں وہاں پہ جو ہے ایک بوتل پانی میں ہے تو اس کے اوپر ہم جا بھی رہے تو چلیے ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں پہلے سنگل پہ ٹرائی کر کے اس کے بعد پھر برش پہ ٹرائی کرتے ہیں ٹائم ویسٹ نہیں کرتے تو چلو فرینڈز سٹارٹ کرتے ہیں پہلے اس کا سنگل پہ چیک کر لیتے ہیں اور اس کے بعد پھر اس کے اوپر برش کرتے ہیں وہ بوتل ابھی جا بھی رہا ہے پانی میں پانی کا بہاؤ تیز ہے تو چلو فرینڈز تو ابھی اس کا برش پہ چیک کرتے ہیں اس کا یہ تو اس کا تو سنگل ہو گیا اس کا برش کر تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو فرینڈ امید ہے کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو پسند ہے فرینڈ ویڈیو پسند ہے ویڈیو کو لائک کرو اور چینل کو ضرور سبسکرائب کرو اگلی ویڈیو کر ہمارا انتظار کیجیے اللہ